الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کون لوگ ہیں؟ وہ جن کے لیے فرشتے رحمت کی دعا کرتے ہیں. نمبر ایک، باجماعت نماز کا انتظار کرنے والوں کے لیے، یعنی مسجد میں جماعت سے پہلے چلے جائیں اور بیٹھ کر جماعت کا انتظار کریں. اگلی صفوں میں نماز ادا کرنے والوں کے لیے، پہلی صف میں نماز یا اس سے دوسری، مطلب اگلی صفوں میں نماز ادا کرنے والوں کے لیے، صف کے دائیں جانب کھڑے ہونے والوں کے لیے، یعنی سیدھے ہاتھ کی طرف سے صف پہ کھڑے ہونے والوں کے لیے، صفوں میں مل کر کھڑے ہونے والوں کے لیے، مل کر کاندھے سے کاندھا ملا کر کھڑے ہونے والوں کے لیے، صفوں میں مل کر کھڑے ہونے والوں کے لیے، نماز سے فارغ ہو کر جائے نماز پر ہی بیٹھے رہنے والوں کے لیے، حتیٰ کہ وہ اٹھ کر جائیں اور بے وضو ہو جائیں، لوگوں کو خیر و بھلائی کی تعلیم دینے والوں کے لیے، مریضوں کی عیادت کرنے والوں کے لیے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے والوں کے لیے، اور روزے کے لیے سحری کھانے والوں کے لیے.